سندھ اسمبلی کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اظہار خیال کر رہے ہیں. کہا کہ کول پروونشل سبجیکٹ ہے کہ نہیں ہے. میرے خیال ہے وہ بھی ایک واعدہ تھا کہ فیڈرل کیبنٹ میں چیف منسٹر سندھ گئے اور ادھر منوا کے آئے کہ یہ پروونشل سبجیکٹ ہے. جب یہ ہو گیا تو بڑی باتیں کی گئیں اور میں نے کچھ دنوں پہلے بھی ذکر کیا گیا. پہلے تو کہا ادھر کوئلہ وولہ ہے ہی نہیں بھائی, یہ کیا ہے؟ اس لیے کہ نظر تو کچھ نہیں آ رہا تھا نا. کوئلہ تقریباً 160 میٹر زمین کے نیچے تھا, یہاں پہ کوئلہ ہے نہیں. ہمیں یہ ڈرایا گیا. کوئی اور اگر ہوتا نا پاکستان پیپلز پارٹی کی جگہ پہ تو ایک دم یو ٹرن لے لیتا کہ یہ کوئلہ شاید ہے ہی نہیں, ہم اتنا خرچہ کریں گے اور کچھ نہیں نکلے نیچے سے. پھر کہا گیا کہ اس کوئلے کا سلفر کنٹینٹ زیادہ ہے, پھر کہا اس میں موئسچر بہت زیادہ ہے, یہ آپ لوگ پیسے زیان کر رہے ہیں, برباد کر رہے ہیں. میں نے جیسے کہا کوئی اور ہوتا تو ان ساری باتوں پہ یو ٹرن پہ یو ٹرن لیا جاتا, آگے نہیں بڑھتا. لیکن یہ سندھ حکومت کی ریزولو تھی, ہمارے قائدین بلاول بھٹو زرداری صاحب, آصف علی زرداری صاحب کی گائیڈنس تھی کہ ہم آگے بڑھتے رہے. اور کئی مشکلات آئیں. ہمیں سوورن گارنٹی چاہیے تھی. میں شکر گزار ہوں راجہ پرویز اشرف صاحب جب پرائم منسٹر تھے انہوں نے وہ سوورن گارنٹی دی, 2012 کے اینڈ میں یا 13 کے شروع میں تھا. انفارچونیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت چلی گئی. جب اگلی حکومت آئی تو انہوں نے اتنے روڑے اٹکائے اس میں وہ سوورن گارنٹی کے لیے اور کہا کہ سوورن گارنٹی تب دیں گے جب سندھ حکومت اس کو بیک سٹاپ کرے. ہم نے کہا جی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے کہا نہیں ایسے نہیں, آپ لکھ کے دیں کہ اگر یہ گارنٹی کال ہوگی تو ہم جو این ایف سی میں پیسے دیتے ہیں آپ کو ان میں سے کاٹ لیں گے ہم. جس ہم نے بڑا سمجھانے کی کوشش کی کہ اس ٹائپ ہم بھی حکومت ہیں, آپ بھی فیڈرل گورنمنٹ ہیں, جب ایک کمٹمنٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں تو آپ کو یہ لفظ لکھنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن انہوں نے نہیں مانا, ہم نے وہ بھی ان کی بات مانی. یہاں پہ انفراسٹرکچر کی ضرورت تھی, روڈز, پانی کی پہنچانے کے لیے وہاں تھر میں تاکہ پاور پلانٹس چل سکیں, وہاں جو افلوئنٹ نکل رہا تھا اس کی ڈسچارج کے لیے تھی, ایئرپورٹ. اتنی 700 ملین ڈالر سے زیادہ کی انویسٹمنٹ کی ہم نے صرف انفراسٹرکچر پہ, اپارٹ فرام جو ہماری ایکویٹی تھی, اس لیے کہ ہم 54% شیئر ہولڈر ہیں مائن کے اندر. یہ ہماری ریزولو تھی, ہماری لیڈرشپ کی گائیڈنس تھی کہ آج ہم اس جگہ پہ ہیں. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ تھر پورے پاکستان کو روشن کرے گا, تھر بدلے گا پاکستان, تھر نے بدل دیا ہے پاکستان. پہلے پاور پلانٹس 660 میگا واٹ کے شروع ہو گئے, ان کی سنکرنائزیشن ہو گئی نیشنل گرڈ کے ساتھ. جون کے اندر انشاءاللہ تعالی وہ کمرشل آپریشن ڈیٹ ان کی ہے, وہ پوری طریقے سے بجلی دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو یہ صرف فیز ون کا پہلے پلانٹ ہے, اس پہلے بلاک کا فیز ون کے, اس پہلے بلاک میں 3 اور فیز بننے اور فیز ٹو کے پلانٹس بھی کنسٹرکشن ان کی شروع ہو چکی ہے. یہ اتنی بڑی کامیابی ہے. میں نے آپ کو بتاؤں کہ میرے خیال سے کہ پاکستان کو نیوکلیئر سٹیٹ بنانے سے کم کامیابی نہیں ہے کہ ہم اپنے انڈیجینس فیول سے انشاءاللہ تعالی اپنا بیس لوڈ چلائیں گے. اس کے لیے تھر کے لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. یہ ریسورس, یہ کوئلہ ان کا ہے اور ہم نے تھر کے لوگوں کو بھی اس پورے جو پروجیکٹ ہے اس میں اپنا پارٹنر کے طریقے سے لے کے چلے ہیں اور یہ بھی مثال پوری پاکستان میں کہیں اور نہیں ہے. ادھر جو گاؤں ڈسپلیس ہو رہے ہیں ان کے لیے ہم نے ماڈل ویلیجز بنائی ہیں اور دوست ادھر گئے ہوں گے, انہوں نے دیکھی ہوں گی. وہ اتنا اچھا گھر ہے کہ میں بالکل یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ دوست اگر جائیں گے کہیں گے یار یہ گھر ہمیں بھی دے رہے. اور ابھی ایک بات ہو رہی تھی, جو پہلی کمیونٹی موو ہوئی ہے وہ بھیل کمیونٹی ہے, سنہری درس کا ایک گاؤں تھا جو ادھر موو ہوئی ہے اور ان کے لیے مندر بھی بنایا گیا ہے. ادھر مندر آپ نے کہا تھا اور نہیں بنا رہے, مندر ابھی ہم نے بنایا ہے سنہری درس میں. تو وہاں مندر ہے, وہاں مسجد ہے, کمیونٹی سینٹر ہے عورتوں کے لیے الگ, مردوں کے لیے الگ. ہم نے تھر فاؤنڈیشن
के साथ मिलके थर फाउंडेशन भी सिंध गवर्नमेंट की मेजॉरिटी ओन्ड सेक्शन 42 कंपनी है, उसके साथ मिलके हमने स्कूल टीसीएफ के साथ पार्टनरशिप की है, वो स्कूल बनाए, अस्पताल वो तो छोटा पहले मारवी क्लिनिक बनाया था, अभी इंशाल्लाह 250 बेडेड अस्पताल हम बना रहे हैं जो कि जिसकी मैनेजमेंट हम इंडस हॉस्पिटल को दे रहे हैं। तो ये सारी बातें ऐसी हैं जो पहले कभी पाकिस्तान में नहीं हुई। हर शख्स जो ब्लॉक टू का है वो गेनफुली एम्प्लॉयड है थर कोल माइंस में। उस पूरे गांव के कम से कम एक फर्द उस घर का, जो भी गांव डिस्प्लेस में, एक फर्द एम्प्लॉयड है वहां पे सिंध एंग्रो कोल माइनिंग कंपनी में या ईपीटीएल जो पावर प्लांट है उसके अंदर। उसके अलावा जो भी वजीर आला सिंध मुराद अली शाह सिंध असेंबली में इजहार ख्याल करें, उनका कहना है कि थर में हमें डराया गया कि यहाँ पर कोयला नहीं है, पीपल्स पार्टी की जगह कोई और होता तो शायद यू टर्न ले लेता।